السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سوال ہے کہ ایک بہن نے کسی کی پریشانی سن کر ان کی مدد زکوٰۃ کے پیسوں سے کی، بعد میں معلوم ہوا کہ ان سے جھوٹ بول کر دھوکے سے پیسے لیے گئے ہیں، اب وہ معلوم کرنا چاہتی ہیں کہ کیا ان کی زکوٰۃ ادا ہو گئی یا انہیں دوبارہ زکوٰۃ نکالنی ہوگی، کیونکہ پتہ نہیں وہ شخص مستحق بھی تھا یا نہیں. دیکھیے، انسان کو اولاً زکوٰۃ ادا کرتے ہوئے اس بات کی تحقیق کرنی چاہیے کہ جس کو میں زکوٰۃ دے رہی ہوں یا دے رہا ہوں وہ زکوٰۃ کا مستحق بھی ہے کہ نہیں، کیونکہ زکوٰۃ مستحق کے زکوٰۃ کو ادا کرنا، تو یہ زکوٰۃ ادا کرنے والے کی ذمہ داری ہے کہ پہلے وہ ہر کس و ناقص کے ہاتھ میں زکوٰۃ نہ پکڑا دے، بلکہ مستحقین زکوٰۃ کو زکوٰۃ دینا، مستحق کے جو زکوٰۃ ہے اسی کو زکوٰۃ دینا، دوسرے کو ہم نہیں دے سکتے زکوٰۃ. جو مستحق نہیں ہو اس کو ہم لے جا کے زکوٰۃ دے دیں، نہیں. تو اگر انسان نے تحقیق کی اور اس کو ظاہر سے یہی پتہ چلا کہ یہ مستحق ہے اور اس کو دے دیا، تو اول سے تو تحقیق ہونی ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سنن ابی داؤد حدیث نمبر 1391، سنن نسائی حدیث نمبر 2551 کہ لا حق فیہا لغنی ولا لقوی مکتسب، زکوٰۃ میں مالدار کا کوئی حصہ نہیں اور نہ طاقتور کما سکنے والے کے لیے کوئی حصہ نہیں. قوت و طاقت ہے، کمانے کی صلاحیت ہے اور زکوٰۃ وصول کرے نہیں، اس کے لیے بھی زکوٰۃ نہیں. مالدار ہے اس کے لیے بھی زکوٰۃ نہیں ہے، اور جو طاقتور ہٹا کٹا جوان ہے کما سکتا ہے اس کے لیے بھی زکوٰۃ جائز نہیں ہے. اسی طرح دوسری روایت سنن نبی داود 1392 اور ترمذی 589، نسائی 2550، ابن ماجہ 1829 نمبر کی یہ حدیث ہے کہ لا تحل الصدقۃ لغنی ولا لذی مرۃ سوی، کہ زکوٰۃ حلال نہیں ہے مالدار کے لیے اور نہ ہی طاقتور تندرست توانا شخص کے لیے. تو اس کی تحقیق ضروری ہے. تو اگر کسی نے تحقیق کی اور ظاہر بظاہر اس کو یہ معلوم ہوا کہ یہ شخص زکوٰۃ کا مستحق ہے اور پھر اس کو اس نے دے دی زکوٰۃ اور اس نے لے لی، اب بعد میں اگر پتہ چلتا ہے کہ وہ زکوٰۃ کا مستحق نہیں تھا تو اس صورت میں زکوٰۃ ادا ہو گئی، کیونکہ ہمارا تعامل جو ہے ظاہر پر ہوگا، ان لنا الظاہر واللہ یتولی السرائر، ہمارا تعامل ہوگا لوگوں کے، ان لوگوں کے ظاہر کے اعتبار سے، باطن کا حال اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے. اور اللہ کا ارشاد لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ کسی کو اتنا ہی مکلف کرتا ہے جتنی اس کی وسعت. تو اگر انسان نے تحقیق کے بعد کی دیا ہے، یہ سمجھ کر دیا ہے کہ یہ مستحق، یہ ظاہر ہوا اس کے لیے کہ مستحق ہے اور دیا ہے، تب تو اس کی زکوٰۃ ادا ہو گئی. لیکن اگر بلا الٹپ ہی دے دیا ہے، تحقیق نہیں کی، ایسے جس کو چاہا پکڑا دیا، تو پھر زکوٰۃ ادا نہیں ہوئی، اس کو دوبارہ زکوٰۃ ادا کرنی پڑے گی. اس سلسلے میں صحیح بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری حدیث نمبر 1421 اور صحیح مسلم حدیث نمبر 1022. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں،
کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قال رجل لأتصدقن الليل بصدقة فأتى بصدقته فوضعها في يد زانية. کہ ایک شخص نے یہ کہا کہ میں آج ضرور رات میں صدقہ کروں گا. وہ اپنا صدقہ لے کر کے آیا اور اتفاق سے ایک زانیہ کے ہاتھ میں رکھ دیا, اس کو مستحق سمجھا اور دے دیا. قال تو فأصبحوا يتحدثون تصدق ليلة على زانية. تو صبح یہ لوگ میں یہ بات پھیل گئی کہ آج تو کوئی ایک زانیہ کو زکات دے کے چلا گیا, صدقہ دے کے چلا گیا. جب اس شخص کو پتا چلا, قال اللهم لك الحمد على زانية, اے اللہ تیری حمد و ثنا ہے, زانیہ کو میں نے زکات دے دی. اس کے بعد اس نے کہا لأتصدقن بصدقة, کہ میں دوبارہ جو ہے صدقہ کروں گا. فخرج بصدقته, پھر اپنا صدقہ لے کر وہ نکلا. فوضع فی ید غنی, پھر مالدار کے ہاتھ میں پہنچ گیا وہ. فأصبحوا يتحدثون, پھر صبح لوگ بیان کرنے لگے. تصدق على غنی, ایک مالدار کو آج زکوٰۃ کے دے کے چلا گیا, صدقہ دے کے چلا گیا. قال اللهم لك الحمد على غنی, تو اس شخص نے کہا اللہ تیرا شکر ہے, تیری تعریف حمد و ثنا ہے, مالدار کو میں نے زکوٰۃ دے دی. اس کے بعد پھر اس نے کہا لأتصدقن بصدقة, میں پھر صدقہ کروں گا, ضرور صدقہ کروں گا. فخرج بصدقته فوضعها في يد سارق, تو اپنی زکوٰۃ و صدقہ لے کے نکلا اور کسی چور کو دے آیا, چور کے ہاتھ میں چلا گیا وہ. فأصبحوا يتحدثون, تو صبح لوگ بیان کرنے لگے. تصدق على سارق, آج تو ایک چور کو زکوٰۃ پہنچ گئی, کسی نے اس کو دے دیا. فقال, تو اس نے اس شخص نے کہا اللهم لك الحمد, اے اللہ تیرا شکر ہے, تیری حمد و ثنا ہے. على زانية وعلى غني وعلى سارق, کہ میں زانیہ کو, مالدار کو اور چور کو دے کے آیا ہوں. فأتي فقيل له, تو پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس کو اطلاع پہنچائی اور اسے کہا گیا اما صدقتك فقد قبلت, تمہاری یہ زکوٰۃ, تمہارا یہ صدقہ قبول کر لیا گیا. اما الزانیہ فلعلها تستعف بها عن زناها, زانیہ کے ہاتھ میں گیا تو ہو سکتا ہے کہ وہ زنا سے باز آ جائے. ولعل الغنی يعتبر فينفق مما آتاه اللہ, اور مالدار کے ہاتھ میں گیا تو ہو سکتا ہے مالدار کو شرم آئے, عبرت حاصل ہو, اور وہ اللہ نے اسے جو مال دیا ہے اس کو خرچ کرے. وَلَعَلَّ السَّارِقَ يَسْتَعِفُ بِهَا عَنْ سَرْقَتِهِ, اور ہو سکتا ہے چور کو عبرت حاصل ہو اور وہ چوری سے باز آ جائے. یہ حدیث صحیح بخاری اور مسلم کے متفق علیہ. تو اگر انسان نے تحقیق کر کے دیا اور اتفاق سے وہ دوسروں کے ہاتھ میں پہنچ گیا, زکوٰۃ دوسروں کو پہنچ گیا, تو ایسی صورت میں وہ زکوٰۃ اس کی ادا ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ہے, اللہ قبول کرنے والا ہے, دوبارہ اس کو ادا کرنے کی ضرورت نہیں. لیکن اگر تحقیق نہیں کی ہے, الٹا پیسے جس کو پایا دے دیا ہے, تو پھر اس کو دوبارہ زکوٰۃ دینی پڑے گی. چنانچہ دیکھیے اس سلسلے میں
کی مطالب اولی النہا میں ہے جلد نمبر 2 صفحہ 269 میں، کہ حیث دفعت الزکاۃ لغیر مستحقہ لجهل ضعف به وجب علی اخذها ردها له، کہ اگر زکوٰۃ کسی غیر مستحق کے ہاتھ میں چلا گیا ہے تو اس کو پتہ نہیں تھا دینے والے کو، تو لینے والے پر واجب ہے کہ اس کو لوٹائے، ہو اس کو وہ لوٹائے، وہ لوٹ جو ہے لوٹائے اس کو جو ہے، یہ نہیں کہ اس کو جو ہے رکھے رہے اپنے پاس، ان کو لوٹانا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے جو ہے شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے الشرح الممتع جلد نمبر 6 صفحہ 264 پر جو ہے اس بات کی تفصیل بیان کی ہے کہ اذا دفع الى من يدنه اهلا مع الاجتهاد والتحري فتبين انه غير اهل فزكاته مجزیہ، زکاته مجزیہ۔ اگر انسان نے ایسے شخص کو زکوٰۃ دی ہے جس کو وہ اہل اور مستحق سمجھ رہا ہے، کوشش کی جو ہے تحری کے بعد دیا، اس کو تحقیق کے بعد اس کو مستحق سمجھ کے دیا، اور بعد میں یہ ظاہر ہو گیا کہ یہ مستحق نہیں تھا، تو اس کی زکوٰۃ ادا ہو گئی، اس کی زکوٰۃ ادا ہو گئی، کیونکہ جو حدیث سے ثابت ہے کہ جو ہے اس نے ایک شخص نے مالدار کو دیا تھا فقیر سمجھ کر، تو اس کی زکوٰۃ ادا ہو گئی تھی۔ تو اسی پر تمام کو جو ہے قیاس کیا جائے گا کہ اگر انسان تحقیق کر کے دیتا ہے تو اس کی زکوٰۃ ادا ہے، اس کی زکوٰۃ ادا ہے، اور بغیر تحقیق کے دیتا ہے تو یہ اس کی ذمہ داری ہے، اس نے اپنی ذمہ داری کو میں کوتاہی کی ہے۔ وہ صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلى آله وصحبه وسلم۔